بسم اللہ الرحمن الرحیم. جج ہمایوں دلاور کی طرف سے عمران خان کو 3 سال قید کی سزا سنائی گئی اور اس کے بعد عمران خان کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا. اس پر پورے ملک میں سناٹا چھا گیا اور عمران خان کے حامیوں پر سکتہ طاری ہو گیا. انتہائی زیادہ افسوس کی فضا ملک پر طاری ہے. دیکھتے ہیں آگے کیا بنتا ہے.